السلام علیکم ویور، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، میرا نام محمد سرفراز، تو سڈے تے یوٹیوب چینل چٹھیا ولوگ تے اج میں باہر نکلیا سا، کوئی کڈن دا ولوگ نہیں بنایا، سارا ولوگ ہی تھی ونجے تے کڈن دی ویڈیو نہیں بنائی، ہن تو اگے دکھینے ہیں کیسا کتے ایک نواں گھر تے نویں گھر دی تو اگے ویڈیو دکھینے ہیں انشاءاللہ، وینیا نویں گھر انشاءاللہ وائیں گے تو اگے دکھینے ہیں سارا بطری جا کے ٹویشن ہی تو میں لوگ بنتا پے ہوں اصل وی پے اپنے نو گھر موٹر سائیکل چیک کے وینے تاجو صرف آ گئے سارے برا آ گئے تاجی اپنے نو گھر مور بن کے دریا دریا رات لے سن شرم کرے فوٹو نہیں مکتے، ویڈیو نہیں ختم تھی، شرم کرے چلو ٹھیک ہے، چلو استاد یوسف اپنے نو گھر کو بیر کا نقشہ ہی ٹوٹل زمین ہے ساڑھے چھ مرلے بھی یہ گھر کے نال گھر کے نال جڑا پلاٹ یہ بھی اپنا تو یہ بھی اصل گدا ہے تو ہوں ان شاء اللہ تندر دینا وہ جواب بھی کہنے تو بوا یہ بند اج بوا کھڑکاؤ ہاں جی یہ دیکھو یہ ہوں اصل اندر وہدے پہ یہ گیٹ گیٹ کھول کے چات بھی کمرے بیک کر دی شے او بھنی جی او پگ لکھے نے تے ان کو اے گند بچا پہ سارا کیونکہ کڈن دے اساں ایتھا آئے کہیں نے تے کئی جوارا تو دیکھو اے اے سارا گند بچا پہ جی اے کو ماشاءاللہ اے اللہ دے گھر تے چھوٹی چھوٹی پیچیا اے چھوٹی چھوٹی بھی ہے اے بھرا میرے یوسف دا کمرہ ہے تے سارا سامان سمان پی دیا سارا گند مچا پے کیونکہ کڈن تے آئے کہیں آئے تو گند نہ بچے یہ سارا ملیر بتے سناؤ سا جی
طبیعت ٹھیک ہے فٹ ہے کی کرن والے تھا یار ہو جا ہے میں پروگرام کر ایا گاڑی کھنا اے گاڑی کھنا تے اے دیکھو اے سارے برا دا کمرہ نال اٹیچ باتھ روم ہے تے اے باقی وی نے اندر اے استاد جی باہر پھیر کے آ گئے سنا استاد جی سفر باہر پھیر ہیں ہیں او پھیر آیا باہر پھیر ہیں چھت کو کنڈی لگی پی ہے میں پتہ نہیں تالا لگا پی تو لکھے چھت چھاتی وے ٹینکی یہ رکھو یہ بھی نال سارے بتری جا سارے نال نال ہے بتری جا اوے تاری کھیل دکھا دے اپنے ویوراں کو ہیں کھیل نہیں دکھیندا استاد یوسف ادانا تھی پینا ادانا تھی جنہیں چھت تو سا دیکھ دیو سی تے باقی تلے وینے ٹی وی لون دکھینے باقی دو کمرے نو وی دکھینے تھا آگے تلے لکھے اندر والا ویوز کیویں پہلے تو آپ لکھے کچن یہ اصل کچن چ آ گیا کچن ہی کچن تھان شان لوگ جگہ انہوں نے سمے میں ٹی وی لون لکھے نال دو کمرے وہ بھی لکھے یہ ٹی وی لون ٹی وی لون سے بیڈ شیڈی لگا پے تو یہ الماری ہے برا دیے یہ سارے وڈے برا کا کمرہ ہے یہ دیکھو ماشاء اللہ یہ نال اٹیچ باتھ روم بھی ہے یہ سارے وڈے برا کا کمرہ واہ جی واہ بڑا وی آئی پی برا کا دے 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 نا دے دے چلو بڑے عرصے بعد برا کا میں تو آپ لکھے نا اپنا کمرہ بارا لے خالی کشے کہن پی یہ میرا کمرہ جھولا چھولا پے چار پہ پہن تھے تو یہ باتھ روم ہے یہ موٹر لگی ہوئی ہے کپڑے دھونے جا بھی ہے نال جی بھی واش روم تو باتھ روم دوائی کٹو یہ گھر تو تصا دیکھ کے دو سی باقی بیر والا ویوز تو آپ لکھے ہیں سامنے ملت سکول ہے سکول بھی نال ہے وہ ڈرگ شراک لگے ہیں چھوٹے موٹے بوٹے چھوٹے تھے مالٹے شالٹے کا بوٹا ہی ہے پرو مالٹے کا بوٹا ہے یہ شتوت ہے یہ پول چھوڑ لگے پین دیکھو یہ بیر کا ویوز ہے نال گار شار بھی ہیں تو باقی ان شاء اللہ اگے پتہ نہیں کہ کرے ہیں اتنا ہوں وہیں میں گھر گھر بھی تھی لیکن ایک تورے پھر تو وہاں بہت پاپ دکھے گا ہالی پھر لال منہ گھر دا تو ہالی گھر گئے گھر یہ بھی اپنا ہے بارہ اتنا رہائش کہہ نہیں رہائش ساری اتنا ہی ہے جی تھوڑا سا رہنے جو پہلے پرانے گھر ہے یہ تو اصا گدے ہوں بار لتوں آپ ہوں جتنا سال بھائی رہائش کرے نے اتنے ہی مہنگے پہ تو ان شاء اللہ کرکے نہیں ویسے ٹورے پہ تو وہی تو دکھے سو ان شاء اللہ باقی سارے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنے لائک ضرور کرنے باقی ان شاء اللہ نو ویڈیو تک ضرور مل سکے سبسکرائب کرے سو تم بار اپنا موڈ کہیں نہیں بنا میں ویسے بھی نہیں بار کوئی موڈ نہیں بنا آپ کو دیکھ سکتے زیادہ سارے چینل سبسکرائب لائک شیئر ضرور کرے